جب کوئی گردش حالات نہیں تھی موجود ابھی مولا علی کے جب کوئی گردش حالات نہیں تھی موجود دن بنا ہی نہ تھا یہ رات نہیں تھی موجود جز خدا اور کوئی ذات نہیں تھی موجود بات یہ تب کی ہے جب بات نہیں تھی یاد آگئے کیا بات لیکن آتا ہوں آتا ہوں نہیں پھر سنوں گی بات یہ تب کی ہے جب بات نہیں تھی موجود ذات نے چاہا کہ اظہار بناؤں کوئی ذات نے چاہا کہ اظہار بناؤں کوئی اپنے جیسا ہی میں شاہکار بناؤں کوئی جیسا ہی میں شاہکار بناؤں کوئی ذات نے چاہا کہ اب ذات کی تشہیر بھی ہو تو نور ہوں میں تو میرے نور کی تنویر بھی ہو ہاتھ میں راہ ہو تو وہ کاتب تقدیر بھی ہو میں مصور ہوں تو کوئی میری تصویر میں مصور ہوں تو کوئی میری تصویر امر سے میرے زمانوں کو بنانے والا امر سے میرے زمانوں کو بنانے والا کوئی تو ہو میری پہچان امر سے میرے زمانوں کو بنانے والا کوئی تو ہو میری پہچان کرانے والا رب نے چاہا میرا شاہکار میرے جیسا اس کے ظاہر میں ہر اظہار میرے جیسا عالم قدر پہ مختار میرے جیسا ہو اور میری مرضی کا خریدار میرے جیسا میری مرضی کا خریدار میرے جیسا ہو میرے جیسا ہو اس کے ہر فعل میں افعال میرے جیسے ہو اس کے ہر فعل میں افعال میرے جیسے ہو میرے چہرے کے خد و خال جے ہو جے ہو اس کے ہر فعل میں افعال میرے جیسے میرے چہرے کے خد و خال میرے اس دور کے شمس تبریز اپنے ہی نور سے پھر نور بنایا اس نے غیب وہ خود تھا سو مستور بنایا اس نے اپنی توحید پہ مامور بنایا اس نے اور اس کی شہرت تھی سو مشہور بنایا اس کی شہرت تھی سو مشہور بنایا اس نے پھر وہ بولا قد توحید ہے قامت اس کی اور ہے مجھ اللہ کے دل میں بھی محبت یہ بند سنے پھر خدا عالم انوار سجا کر بولا اپنے مظہر کو وہ معیار بنا کر بولا اپنا چہرہ وہ زمانے کو دکھا کر بولا کیسے بولا اپنا چہرہ وہ زمانے کو دکھا کر بولا اور اپنی تخلیق میں اللہ سما کر بولا اللہ سما کر بولا دیکھ لو غور سے تم سب میرے شہدائی کو دیکھ لو غور سے تم سب میرے شہدائی کو اب یہی بانٹے گا اللہ کی تنہائی یہی بانٹے گا اللہ میری آواز میں آواز ملائے گا یہی کہ کن سارے زمانوں کو بنائے خاک سے آدم خاکی کو اٹھائے گا اور کام پر سارے فرشتوں کو لگائے گا یہی کیا بات ہے سارے فرشتوں کو لگائے گا یہی میری حکمت پہ اسی کی تو حکومت ہوگی میری حکمت پہ اسی کی تو حکومت ہوگی اور اس کے چہرے پہ نظر کرنا عبادت ہوگی اس کے رتبے کو فقط عالی نسب سمجھے گا اس کو کیا سمجھے گا خود اپنا حسب سمجھے گا اس کو رتبے کو فقط عالی نسب سمجھے گا اور اس کو کیا سمجھے گا خود اپنا حسب سمجھے گا اس کو میں سمجھوں گا
یا شاہ عرب سمجھے اعلیٰ، اس کو میں سمجھوں گا یا شاہ عرب سمجھے گا، اور کم سے کم جو اسے سمجھے گا وہ خدا سمجھے گا، کم سے کم، ہائے ہائے ہائے، کم سے کم جو اسے سمجھے گا، ہائے ہائے ہائے، کم سے کم جو اسے سمجھے گا وہ رب سمجھے گا، اور اس کی خاطر سر دیوار میں در رکھوں گا. دوسرا سنیے گا، اس کی خاطر سر دیوار میں در رکھوں گا اور اس کی آنکھوں سے میں دنیا پہ نظر رکھوں گا. جیو جیو یار، سر دیوار میں در رکھوں گا، اس کی آنکھوں سے میں دنیا پہ میں جلی ہوں، میرے جیسا ہی جلی یہ بھی، بے شک میں ہوں عالم کا ولی اور ولی یہ بھی، میں ازل سے ہوں تو نور ازلی یہ بھی ہے، نام میرا ہے علی اور علی یہ بھی ہے، علی حق ہے، علی حق ہے، نام میرا ہے علی اور علی یہ بھی ہے، حد امکان میں نہ تم مجھ سے جدا بولو گے، میرا ہے علی اور علی یہ بھی ہے، حد امکان میں نہ تم مجھ سے جدا بولو گے. میں نے خود ایسا بنایا کہ خدا بولو گے، میں نے خود ایسا بنایا، جیو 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 جیو، واہ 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 غور سے دیکھو میرا ناز ہے میرا حیدر، سر بلندوں میں سر افراز ہے میرا، بے شک میرا لہجہ میری آواز ہے میرا حیدر، اور میرے ہر راز کا ہمراز راز ہے میرا حیدر، منتخب میں نے کیا ہے اسے شاہی کے لیے، منتخب میں نے کیا ہے اسے شاہی کے لیے، اور ہے یہ کافی میرے ہونے کی گواہی، یہ کافی میرے ہونے کی گواہی، جو اثر اس کا ہے وہ سارا اثر میرا ہے، جو آیا اس میں ہے وہ کار ہنر میرا، یہ در علم ہے، یہ علم کا در میرا، اور میں اسے جس میں اتاروں گا وہ گھر میرا، گھر میرا ہے، واہ واہ واہ، تعلق ہی نہیں رکھا نا، وہ گھر میرا ہے، سر کعبہ یہ ہر ایک جھوٹا خدا توڑے گا، اور یہ ہر ایک سجدے کا رخ میری طرف توڑے گا، علی نہ چاہتے کہ اللہ کو سجدہ ہو، کوئی نہیں کرتا، علی کوئی سجدے ہوتے، سر کعبہ یہ ہر ایک جھوٹا خدا توڑے گا، یہ ہر ایک سجدے کا رخ میری طرف، یہ جلالت ہے میری، اس سے ڈرے گی دنیا، حکم یہ دے گا تو بے موت مرے گی، بے شک بے شک، اس کی دہلیز پہ سر اپنا دھرے گی دنیا، اور دیکھ کر اس کو میری حمد کرے گی دنیا، دیکھ کر اس کو میری حمد کرے گی دنیا، بادشاہوں کو بھی یہ شاہ نظر آئے، بادشاہوں کو بھی یہ شاہ نظر آئے گا، تم اسے دیکھو گے اللہ نظر آئے گا، جیو یار جیو، بادشاہوں کو بھی یہ شاہ نظر آئے گا، تم اسے دیکھو اللہ، نہیں بھائی نہیں نہیں، یہ ولی میرا ہے، میں اس کو امامت دوں گا، عالم قدر پہ میں اس کو ہی قدرت دوں گا، اپنی پہچان کو میں اپنی شباہت دوں گا، اور جس کو یہ چاہے گا میں اس کو نبوت دوں گا، جس کو یہ چاہے گا، ارے اف، جس کو یہ چاہے گا میں اس کو نبوت، جو ہر کوئی چاہے گا بس رب جلی راضی ہو، اور میری یہ رضا ہے کہ علی راضی ہو، جے ہو جے ہو، بجرنگ بلی کی کیا بات، ہر کوئی چاہے گا بس رب جلی راضی ہو، لوکل دماغ نہیں، اور میری یہ رضا ہے کہ علی راضی ہو، نہیں بھائی نہیں، اس دنیا کا نہیں ہے،
اچھا یہ